بی بی سی کے ناظرین کو کراچی سے شمائلہ خان کا سلام۔ بی بی سی آج سے ایک نیا سلسلہ شروع کر رہا ہے جس میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ لاک ڈاؤن کے دوران شوبز کی شخصیات کیا کر رہی ہیں۔ آج اس سلسلے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کی مشہور ماڈل اور اداکارہ آمنہ شیخ۔ ویلکم آمنہ، یہ بتائیں کیسی ہیں آپ؟ تھینک یو فار ہیونگ می شمائلہ، میں خیریت سے ہوں، بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے پلیٹفارم پہ دعوت دی۔ کرونا وائرس کی وجہ سے جو سوشل ڈسٹینسنگ اختیار کی گئی ہے، اس نے آپ کی زندگی کو کتنا متاثر کیا ہے؟ ذاتی طور پہ میری جو عام سمجھ لیں پریفرنس ہے، اس کے حساب سے ہی ہے سوشل ڈسٹینسنگ، بیکاز اٹ گیوز یو اے ٹائم ٹو فوکس آن تھنگس دیٹ آر امپورٹنٹ ٹو یو، اور وہ ہے آپ کی اپنی فیملی، ان کی ڈیولپمنٹ، ان کی نیڈس، آپ کی اپنی نیڈس اور کام بھی، کام کے حوالے سے، یو نو، ٹو ڈو دا کائنڈ آف ورک دیٹ ایکچولی میٹرس ٹو یو اینڈ میکس این امپیکٹ۔ باقی جہاں تک کام کے حوالے سے، تھوڑی بہت ٹریولنگ اور آنا جانا جو تھا وہ افیکٹ ہوا ہے، لیکن ایک قسم کا آپ کو جو ہے موقع ملا ہے ٹو ریکریٹ ویز آف ڈوئنگ ورک اینڈ ریکریٹنگ ویز آف لیونگ اے لائف۔ اچھا، تو یہ بتائیں کہ لاک ڈاؤن کے دوران آپ کی کیا مصروفیات ہیں؟ پہلے میں باہر جم وغیرہ جایا کرتی تھی، کچھ کلاسز ہیں وہ کر رہی تھی، یوگا کرتی ہوں، لیکن اب لاک ڈاؤن کے بعد میں نے اپنے کچھ قریبی دوستوں کے ذریعے کچھ ریسورسز مجھے ملی ہیں جو کہ آن لائن ریسورسز ہیں، تو میں ان کو استعمال کر کے جتنا فزیکل موومنٹ، اسٹریچنگ، جو میری کچھ روٹینس ہیں اپنی فزیکل ہیلتھ کے لیے، وہ کرتی ہوں، اور ساتھ میں میرے بڑے بڑے ٹوٹکے بن رہے ہوتے ہیں پانی، گرم پانی میں جنجر، کالی مرچ، لہسن، شہد اور سٹرس کی کچھ چیزیں، یو نو، یہ میں پیتی ہوں، اور پھر میری بیٹی اٹھ جاتی ہے اور پھر اس کی ساری روٹین شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد سے ایوری تھنگ ریوالوز اراؤنڈ ہر، وی ہیو اے ہول اسکیڈول جس میں اس کا فزیکل ایکٹیویٹی ہے، اس کو یوگا کراتی ہوں، اسٹریچنگ کراتی ہوں، پھر ہم ساتھ میں ناشتہ بناتے ہیں، ناشتہ کھاتی ہے اور میں اس کو کمپنی دیتی ہوں، اور باقی پھر ہماری پڑھائیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ میں یہ ضرور کہوں گی کہ سارے پیرنٹس جو ہیں اس لاک ڈاؤن میں، دے آر دا ہیروز، کیونکہ الانگ ود آف کورس ہمارے ڈاکٹرز اور فرنٹ رنرز اور سارے جو ہمارے لوگ لگے ہوئے ہیں زندگیاں بچانے میں، گھر کے اندر ماں باپ آر دا ہیروز، کیونکہ آئی ایم شیور ہر ایک نے یہ ذمہ داری اٹھائی ہوئی ہے کہ کسی نہ کسی طرح ان کے بچوں کی روٹین جو ہیں وہ جو ہیں فلفلنگ رہیں، بالکل ہی سمر ویکیشن نہ ہو جائے۔ اور پھر آپ کی نظر میں آیا ہوگا کہ میں نے شروع کے دنوں میں ہی، لاک ڈاؤن کے شروع کے دنوں میں ہی اپنا ایک پورٹل لانچ کیا ہے، آن لائن پورٹل، جس کا نام ہے میسا ماما، اور اس کی وہ بھی ایک ایجوکیشن اور لرننگ کا پلیٹفارم ہے، تو اس پہ میرا دھیان ہوتا ہے، اس پہ میں کافی کام کر رہی ہوں، تو وٹ ایور پاکٹس آئی گیٹ ڈیورنگ دا ڈے آئی ورک آن دیٹ۔ باقی میرا اپنی بیٹی کے اراؤنڈ ہی پورا گھوم رہا ہوتا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ لاک ڈاؤن کے بعد کیونکہ ہم پہ اتنی ذمہ داری آ گئی ہے، تو دن بہت تیزی سے گزر رہے ہیں اور فل اسکیڈول چل رہا ہے، ایوری ڈے از اے فل اسکیڈول، الحمد للہ، تو اٹس اے بلیسنگ، ویئر این اے بیٹر گڈ پلیس، الحمد للہ۔ جو گھر پہ ہیں وہ نو ڈاؤٹ، الحمد للہ، بڑا کرم ہے اللہ کا کہ ہم سیف ہیں اور ہم یہ سب کر سکتے ہیں گھر بیٹھے۔ تو لاک ڈاؤن کے دوران آپ کون سی فلمیں، کون سی موویز دیکھ رہی ہیں، کچھ بتائیں گی؟ اچھا، اس سوال کا جواب شاید آپ محظوظ ہوں اس بات سے، لیکن یقین کریں میں نہ کوئی ڈرامہ دیکھ رہی ہوں، نہ کوئی فلمیں دیکھ رہی ہوں اس لاک ڈاؤن کے دوران۔ میرا جو سنگل فوکس ہے، آپ سمجھ لیں، وہ اپنا یہ پلیٹفارم کھڑا کرنا ہے جو آن لائن ویب سائٹ اور ویب پورٹل میں ڈیولپ کر رہی ہوں، اس کی طرف ہے۔ تو اس کی ریسرچ جو ہے
ریسرچ مٹیریل جو ہے میں اس پہ زیادہ دھیان دے رہی ہوں, وہ زیادہ دیکھ رہی ہوں. روٹین میں وہ ٹائم ہی نہیں مل رہا کہ اس طرح کی انٹرٹینمنٹ اپنے آپ کو پرووائڈ کروں, لیکن اس طرف آنیسٹلی میرا دھیان بھی نہیں ہے اس طرف, وچ از وائی آئی ایم ناٹ انکلائنڈ ٹو دیٹ دیز ڈیز. لیکن مجھے یہ پتہ ہے کہ ڈرامے ریپیٹ ہو رہے ہیں اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. بہت سارے میسیجز آپ لوگ سب کرتے ہیں میرے سارے پلیٹفارمس پہ کہ یو نو ایسا ہم مات دیکھ رہے ہیں دوبارہ, ہم جیکسن آئز دوبارہ دیکھ رہے ہیں, تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. اینڈ آئی ایم سو ہیپی کہ آج تک سارے ڈرامے جو ہیں وہ ریپیٹ پہ دیکھے جاتے ہیں. انسٹاگرام پہ آپ نے اپنی بیٹی میسا کے ہمراہ اردو کی کہانیاں پڑھنے کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے, یہ خیال آپ کو کیسے آیا؟ دو ہفتہ پہلے جب یہ سارا لاک ڈاؤن کا سلسلہ شروع ہو رہا تھا, تب میں نے ایک انیشیٹو جو ہے وہ لانچ کیا انسٹاگرام کے ذریعے, جو کہ اردو کی کہانیاں بچوں کے لیے وہ پڑھنا, اور اس میں میسا کی انوالومنٹ بھی بہت حد تک ہے. میں اپنی بیٹی کے ساتھ روزانہ یہ ایکٹیویٹی کرتی رہی ہوں. اس کی لانچ جو تھی وہ ظاہر ہے میں چاہ رہی تھی کہ اس کی ایک شکل نکلے پھر میں لانچ کروں, لیکن ود کرونا جو حالات ہمارے سامنے آئے اس سے میں نے بہتر سمجھا کہ وائی ناٹ جسٹ گو اہیڈ اینڈ ٹیک اے ڈیپ ڈائیو انٹو دس ورلڈ, کیونکہ میں ویسے بھی تیاری پکڑ رہی تھی یہ کرنے کی. تو مجھے ایک موقع مل گیا سمجھ لیں یا ذریعہ مل گیا, اور مجھے ایک سینس آف رسپانسبلٹی فیل ہوئی کہ جب اتنا کچھ کانسیپٹ بنا لیا ہے تو بسم اللہ کریں, شروع کریں. ناؤ از دا ٹائم, ایوری بڈی نیڈز اے ریسورس رائٹ ناؤ. تو ان کہانیوں کا اور ان ویڈیوز کا فیڈ بیک کیا آ رہا ہے؟ اردو کی طرف دھیان, انٹرسٹ اور شوق جو ہے وہ پیدا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے مجھے بچوں میں, اور سب پیرنٹس جو فیڈ بیک دے رہے ہیں وہ جب میں سنتی ہوں کہ ہم تو روزانہ انتظار کرتے ہیں آپ کی اسٹوری کا, اور ہمارے لیے یہ ایک بیڈ ٹائم روٹین بن گئی ہے, یا ہمارے دن کے اسکیڈول کا ایک باقاعدہ حصہ ہے یہ, اور ہمارے بچے جو ہیں وہ الفاظ پکڑ رہے ہیں اور اس کو استعمال کر رہے ہیں, آئی مین دیر از نتھنگ لائک اٹ. اور اس سے مجھے اور زیادہ موٹیویشن مل رہی ہے کہ جو چیزیں میں نے اتنے عرصے سے سوچی نہیں ہیں اس کو فوراً مجھے ان سب پیرنٹس کو اور بچوں کو اور گلوبلی سب کو میسر کرنا ہے. میسا ماما کے نام سے آپ نے جو اپنی ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل لانچ کیا ہے, اور اس کے علاوہ آپ دیگر سوشل میڈیا پلیٹفارم پہ بھی اپنی ویڈیوز اپلوڈ کر رہی ہیں, آپ ان سب چیزوں کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ ہماری شروعات اردو لینگویج سے ہے, تو ایک باقاعدہ لیگ جو ہے میسا ماما کا برانچ جو ہے وہ اردو لرننگس پہ ڈیڈیکیٹڈ ہے, اور یہ ایک طویل یعنی اٹس ناٹ اے ون ٹائم تھنگ. یہ جس طرح سے ہم لینگویجز سیکھتے ہیں یا کوئی بھی میتھ سائنس سیکھتے ہیں, اٹس اے ڈیلی کمٹمنٹ ٹورڈز لرننگ. تو یہ جو پورٹل ہے اٹ ول بی اٹس آلموسٹ لائک اے ای اسکول فار اردو لرننگ, اور ہم اپنی اوتھینٹک یونیک ٹوائز اور انٹریکٹیو گیمز سب ڈیولپ کریں گے انشاءاللہ. اٹ ول بی اے لائف اسٹائل پلیٹفارم آلسو کیٹرنگ ٹو آر چلڈرن, آر ینگ اڈلٹس اینڈ ٹو پیرنٹس. لاک ڈاؤن کے دوران لوگوں کا کہنا ہے کہ خاص طور پر ماؤں کا کہنا ہے کہ ان کی زندگی مشکل ہو گئی ہے, کام بڑھ گیا ہے. آپ ایک ماں ہونے کے ناطے دیگر ماؤں کو کیا مشورہ دیں گی کہ وہ بچوں کو بزی رکھنے کے لیے کیا کر سکتی ہیں؟ سو وٹ آئی وڈ ایڈوائز یا جو چیزیں میں نے ٹرائی کی ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ بڑا ایک کانسنٹریٹڈ فوکس 30 منٹس بچوں کو ایک چیز پر لگائیں, اینڈ دین بریک اٹ آفٹر 30 منٹس, جسٹ بریک دیٹ کانسنٹریشن, اینڈ یا تو فزیکلی کوئی چیز کریں, موومنٹ کریں, یا ایک ساتھ کوئی میٹھا تیار کر لیں, کوکیز بنا لیں, یا پانی دے دیں پودوں کو فار 10 منٹس, ڈو سم تھنگ ایلس کمپلیٹلی. ٹھیک ہے, اپنے یہ سائیکل کو کوئی بھی ایکٹیویٹی کو آدھے گھنٹے کے بعد بریک کریں تھوڑی دیر کے لیے, اور پھر واپس اس ایکٹیویٹی میں جائیں. سو اس سے ہوگا یہ کہ آپ کی جو آپ تھکیں گے, آپ مینٹلی تھکیں گے نہیں, آپ ویئر آؤٹ نہیں ہوں گے, بور نہیں ہوں گے, کیونکہ آپ کانسٹنٹلی اسٹیمولیٹ ہو رہے ہیں دوسری چیزوں سے. سو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں کریں, اپنے انٹیک پہ دھیان دیں, میک شیور کہ آپ کے بچے جب کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ پانی کی بوتل ہو, فروٹ ہو, سنیکس آس پاس ہوں تھوڑے, تاکہ وہ اس کو ایکسکیوز نہ مانے کہ بھائی مجھے تو اب بھوک لگ رہی ہے اب میں یہ کام نہیں کر سکتا. تو جسٹ بی مائنڈ فل, اس سے آپ
آپ سے بھی تھوڑا سا اگر آپ پلان کریں گے نا اور تھوڑا اسکیڈول ریگولیٹ کر دیں گے تو آپ پہ پریشر تھوڑا ہٹ جائے گا. تھینک یو آمنہ, امید ہے آپ کے جو مشورے ہیں وہ دوسری ماؤں کے بہت کام آئیں گے. یہاں ہم آپ سے لیں گے اجازت. بہت شکریہ بی بی سی کو وقت دینے کے لیے.